خدا درجات بلند کرے قبلہ نسیم صاحب نے انہاں کو کہہ پوچھا قبلہ بی بی دے اتنے رشتے ہیں پھر سجدہ کیوں پوچھی رہی چاچا جی اے ماما بہنا پردے چ بیٹھے ہیں 20 سال دے بعد اپنے پیکے گھر جانا انہاں نوں گلیاں دی دیکھ کے کہ اٹھ گیا قبلہ بی بی کیوں پوچھی رہی سجاد کیڑا شہر تمہیں نہ سلام ملک صاحب فرمایا سوال سے پوچھے سجاد کیڑا شہر ہے کیونکہ بی بی مدینہ ہی پہلی بار باہر بیٹھا ہے میں سب کے جاوا تھی ہائے کی تھی سید اللہ ازاجر عزیز عطا نہ رونا رہے ہائے تیرے واسطے ہے اور یاد رکھے تسی رو رہے ہو نا تو میں سلوم دا پتہ قبر چ لگ رہا ہر بندے مر جانا ہے جب بغیر سر دے لاش اٹھی آواز ہے پیار کر پوچھو اس تے میری دھی دے گل کے نو رو رہا ہے اگے سجاد میں نانی دی قبر تے لے جا میں نانے نال کچھ گلاں کرنی ہیں بی بی بہ گئے نانے دی قبر بی بی نانے دی قبر نہیں جلی تھی ہے جے میں مدت دی وچھڑی ہوں گی ہاں ماں نال میں کہ لگا جتے بھیڑ بھرا دی مہر لگی ہے بی بی پہلا میں کیتا ہے تیرے دین دی خاطر کربل وچ تیرے دین دی خاطر کربل وچ میں پرکا ویکھ لٹا چھڈیا جیڑا اے میرے سر سے قرآن ہے
سیدہ کی شہادت ہے، تو مشکل نبی کو آنے سے آگے فقط ہائے کر سر سے ہاتھ مار کے تو نارو نارو نہ ہوے سر سے ہاتھ مار کے ہائے کر اگر نہ قبول ہوے تیرے ہاتھوں سن لے کے مارو سی اب یہ سید حسین دادا تیری تھی سیدہ زہرا میری ماں کائنات کی مظلومہ ہی لیکن انا تیری تھی دی تھی تے کیسا ظلم کیا دسا